يا غوثِ اعظم يا غوثِ اعظم يا غوثِ اعظم اعظم يا غوثِ اعظم میرے ساتھ پڑھ لے کہ یا غوثِ اعظم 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 يا غوثِ اعظم يا غوثِ اعظم اعظم يا غوثِ اعظم يا غوثِ اعظم اعظم يا غوثِ اعظم يا غوثِ اعظم اعظم يا غوثِ اعظم غوث الورى کی محفل جو بھی سجا رہے ہیں کمیٹی والے بھائی تیار رہیں گے بالکل آپ کے حوالے سے شعر پہنچ رہا ہے سماعت کریں کہ غوث الورى کی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان غوث اعظم یا غوث اعظم اعظم یا غوث اعظم بولیں یا غوث اعظم اعظم یا غوث اعظم یا غوث اعظم اعظم یا غوث اعظم اب ایک اب شعر میں پڑھنے جا رہا ہوں اس شعر کو سننے کے بعد کوئی بھی قادری خاموش نہیں بیٹھے گا کیونکہ شعر ہی ایسا آ رہا ہے سماعت کریں گے کہ یا غوث اعظم اعظم یا غوث اعظم یا غوث اعظم اعظم یا غوث اعظم بغداد والے آقا کی دیکھئے کرامت بغداد والے آقا کی دیکھئے کرامت بغداد والے آقا کی دیکھئے کرامت فرما کے کن بِإذنِ فرما کے کم بِإذنِ فرما کے کم بِإذنِ مردے جن آ رہے ہیں یا غوثِ اعظم اعظم یا غوثِ اعظم یا غوثِ اعظم اعظم یا غوثِ اعظم یا غوثِ اعظم یا غوث اعظم اعظم یا غوث اعظم چلتے چلاتے ایک شعر سرکار تیرے علی کی بارگاہ ایک شعر کہہ دے ایک دفعہ یا تیرے علی کہہ دے یا تیرے علی سماعت کریں کہ جلنے والے کو ہم جلائیں گے اور اب نہیں بولیں گے تو کب بولیں گے سب لوگ عاشق تیرے علی یہاں پہ بیٹھے ہیں ہے نا ایک شاعر نے کہا تھا کہ علاقے بھر میں ہریالی میرے تیرے علی سے ہے مظفر پور ویشالی میرے تیرے علی سے ہے اب وہی بولے گا جو سرکار تیرے علی کا کھاتا ہے الحمدللہ ہم لوگ سرکار تیرے علی کے کھاتے ہیں اور جس کا کھاتے ہیں اس کا گاتے ہیں ایک شعر سماعت کریں کہ جلنے والے کو ہم جلائیں گے
جلوالے کو ہم جلائیں گے جلوالے کو ہم جلائیں گے بزم تیرے علی سجائیں گے جلوالے کو ہم جلائیں گے بزم تیرے علی سجائیں گے ارے جا کے تیرے علی کی چوکھٹ پر سوئی قسمت کو ہم جگائیں گے سوئی قسمت کو ہم جگائیں گے سوئی قسمت کو ہم جگائیں گے جلوالے کو ہم جلائیں گے بزم تیرے علی سجائیں گے